बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली काशिफ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बहुत सारे दोस्तों ने ये सवाल किया है फेसबुक के ऊपर भी और यूट्यूब के ऊपर भी कि आप किन लोगों को यूट्यूब के ऊपर फॉलो करते हैं या किन को फॉलो करते हैं। तो उसके लिए सिंपल सा क्राइटेरिया ये है कि जिस शख्स को भी फॉलो किया जाता है उसका हम ये देखते हैं कि उसका एक्सपीरियंस कितना है, उसका बुक से कितना शगफ है, उसने किस किस से सीखा है, उसका एक्सपीरियंस कितना है, या उसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ ताल्लुक कितना है। ज़ाहिर सी बात है कि एक बंदा जो है वो हर चीज का एक्सपर्ट नहीं हो सकता, तो आप डिफरेंट लोगों को फॉलो करते हो। लेट्स से अगर मैं ई कॉमर्स बिजनेस की बात करता हूँ तो मैं सर सनी अली को फॉलो करता हूँ, सर साकिब अजद को फॉलो करता हूँ। ठीक है, फ्रीलांसिंग के लिए मैं किन को फॉलो करता हूँ। ठीक है, लेट्स सी के फतवा लेना हो या मजहबी स्कॉलर किन को मैं फॉलो करता हूँ। ठीक है, नेटवर्किंग के लिए किन को फॉलो करता हूँ, ये मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो बात करते हैं एक्सट्रीम कॉमर्स की, सर सनी अली की। तो जिनको आप बंदा मेंटोर मानता है और सर अक्सर ये बात करते रहते हैं कि जो काम आपने 5 या 10 सालों में करना होता है, अगर आपको मेंटोर मिल जाए तो वही काम आप 1 माह के अंदर, 2 माह के अंदर या मैक्सिमम 5-6 माह के अंदर कर लेते होते हैं। तो ई कॉमर्स के लिए, अमेज़न लर्निंग के लिए, ठीक है, ईबे की लर्निंग के लिए, जितना भी ई कॉमर्स का बिजनेस है उसकी लर्निंग के लिए मैं जो मेंटोर मानता हूँ, जिनको मैं फॉलो करता हूँ, वो सर सनी अली हैं, जो कि पायोनीर हैं एक्सट्रीम कॉमर्स के। ठीक है, और पाकिस्तान के अंदर एक लीडिंग यानी कि ना ई कॉमर्स बिजनेस जिनका है, सर सनी अली को मैं करता हूँ। अगर आप इनकी ये वीडियोस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियोस ये देख लेते हैं, ये सीरीज, तो यकीन करिए आपका बिजनेस माइंड जो है ना, बिजनेस के वो तार छेड़ देता है आप लोगों के। ये कितना जबरदस्त ये समझा रहे होते हैं। ठीक है, बिजनेस माइंड सेट भी चाहिए ना बिजनेस करने के लिए, वो माइंड सेट बना रहे होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट मैं जिनको फॉलो करता हूँ वो हैं सर साकिब अजहर साहब, जो कि इनेबलर्स के पायोनीर हैं। ठीक है, और सर को मैं करता हूँ, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी है, बहुत अच्छे अंदाज के अंदर लेट्स सी के ना गाइड करते हैं। और मकसद क्या है कि लोगों का फायदा हो जाए, पाकिस्तान की इकोनॉमी स्ट्रांग हो जाए, हमारी आईटी के एक्सपोर्ट बढ़ जाए। तो सर साकिब अजहर को मैं भी फॉलो करता हूँ। ठीक है, और नेक्स्ट जो हमारे पास हैं जिनको मैं फॉलो करता हूँ वो सर ज़ीशान उल हसन उस्मानी साहब हैं। यकीन करें, इनके पास जो नॉलेज है, जो बुक्स रीड करते हैं, ये बाकी छोटे बहुत सारी बातें हैं लेट्स सी के, आप उनकी बातें सुनेंगे, ऐसे टेक्निकल बातें हैं, लॉजिकल बातें हैं, और खास तौर पर अगर डाटा साइंस की बात करते हैं, ब्लॉकचेन की बात करते हैं, ठीक है, तो कमाल है नॉलेज माशाल्लाह। तो ज़ीशानुल हसन उस्मानी साहब को मैं फॉलो करता हूँ। ठीक है, अच्छा, इन सारों को जो लिंक्स है ना, मैं इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में दे दूंगा। मैं भी फॉलो करता हूँ, तो आप भी उनको फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आते हैं वन एंड ओनली फ्रीलांसिंग के गुरु जो है ना, जो कि पाकिस्तान में, वो है सर हिशाम सरवर साहब, जिनको मैं फॉलो करता हूँ। सर से बहुत कुछ सीखने को मिला है। मैंने लेट्स सी के फ्रीलांसिंग उनसे सीखी है, एसईओ उनसे सीखी है, ब्लॉगिंग सीखी है, सोशल मीडिया मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग, और बहुत कुछ सर से सीखने को मिला है, सर हिशाम सरवर साहब से। और नेक्स्ट जो लेट्स सी के, मैंने जब फ्रीलांसिंग स्टार्ट की थी तो ग्राफिक डिजाइनिंग भी मुझे शौक हुआ, तो उसके लिए मैं GFX मेंटोर को फॉलो करता हूँ। ठीक है, इमरान अली दीना साहब को, बहुत जबरदस्त यानी कि ना पढ़ाते हैं, समझाते हैं। अगर आप ग्राफिक डिजाइनर बनना चाह रहे हैं तो प्लीज इनको फॉलो कीजिएगा। अच्छा जी, नेक्स्ट जो बंदे हैं जिनको मैं फॉलो करता हूँ वो हैं आजाद चाय वाला। यकीन करो, जो आजाद चाय वाला है ना, इनको पैसा बनाना आता है। ठीक है, इनके जो बिजनेस आइडियाज हैं वो बहुत कमाल के बिजनेस आइडियाज हैं। क्रिप्टो करेंसी के अंदर काम करते हैं लेट्स सी, और लोगों को डिफरेंट आइडियाज दे रहे होते हैं कि आप अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे उस्मान जोया साहब हैं, वो लेट्स सी के दे रहे होते हैं कि आपने 40-50 हज़ार से कैसे अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हैं। तो मैं आजाद चाय वाले को भी करता हूँ, क्योंकि माशाल्लाह बिजनेस आइडियाज बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे अंदाज में समझा रहे होते हैं, इमर्जिंग टेक्निक्स के बारे में बातें कर रहे हो। जी अफजल साहब, जिनका यूट्यूब चैनल लर्न विद शजील, वेबसाइट भी अपनी है। ठीक है, तो इनसे मैंने खास तौर पर सीखा है फ्रीलांसिंग, और वो उसके अंदर भी अगर मैं स्पेसिफिक जाऊं तो अपवर्क, अपवर्क से आपने लेट्स सी क्लाइंट्स कैसे लेने हैं, या लेट्स सी आप लोगों ने प्रपोजल कैसे राइट करनी है, विनिंग प्रपोजल कैसे राइट करनी है। ये तो सर के बहुत सारे लेट्स सी के लेक्चर्स पढ़े हुए हैं, बहुत सारे कोर्सेज पढ़े हुए हैं, तो आप इनको भी फॉलो कर सकते हैं। साहब है ना, ये नेटवर्किंग के गुरु हैं, किसी का भी इंटरव्यू करना शुरू कर देते हैं,
اور اس کے لیے بڑی دل چاہیے ہوتا ہے، گردا چاہیے ہوتی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ جائیں اور ان کا انٹرویو کرنا شروع کر دیں اور اس کے ساتھ نیٹ ورکنگ بنانا شروع کر دیں. تو آپ سر کو بھی فالو کر سکتے ہیں، ریحان اللہ والا صاحب کو. اچھا جی، نیکسٹ آتے ہیں ہمارے پاس. میں کبھی بھی نہیں بھولوں گا تیمور پردیسی صاحب کو، کہ جب میں نے یوٹیوب سٹارٹ کی تھی تو تیمور پردیسی صاحب کی ویڈیو ہی دیکھ کر سٹارٹ کی تھی، اور الحمدللہ میرا یوٹیوب چینل جو ہے نا وہ ایسا ایسا گرو کر رہا ہے. میرا نام علی شیر کاشف ہے. اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز ضرور کیجیے گا. آپ فری لانسنگ سیکھ سکتے ہیں، آپ امیزون ای کامرس کا بزنس کے بارے میں سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یوٹیوب سے کیسے ارننگ ہوتی ہے، فیس بک سے کیسے ارننگ ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ لوگ سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ نیو ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. مفتی محمد سعید خان صاحب، ظاہر سی بات ہے مفتی صاحب نے ماشاء اللہ پچھلے 40 سے 50 سال جو ہے نا دینی خدمت کے لیے لگا لیے ہوئے ہیں. میں نے پرسنلی وزٹ کیا، میرے استاد محترم بھی ہیں، ان سے اسلامیات بھی پڑھی ہوئی ہے فاسٹ یونیورسٹی کے اندر اسلام آباد کے اندر. ٹھیک ہے، چھتر پارک کے پاس یعنی کہ مری روڈ کے اوپر ان کا اپنا یعنی کہ الندوہ کمپلیکس کے نام سے ایک مدرسہ ہے. وہاں پر یعنی کہ ان کی اپنی پرسنل لائبریری ہے جس کے اندر 4 سے 5 لاکھ بکس پڑھی ہوں گی اور ڈفرینٹ فقہ کے اوپر پڑھی ہوئی ہیں. یقین کرے بہت ہی اتھینٹک نالج ہے ان کے پاس، مفتی محمد سعید خان صاحب کے پاس. اور فتویٰ دیتے ہیں تو بڑے محتاط انداز کے اندر دیتے ہیں، کہیں ہمارے بڑے تو اس کی زیادہ میں نہیں آ رہے کیونکہ ماشاء اللہ انٹرنیشنل انہوں نے سفر کیے ہوئے ہیں، یو کے یو ایس اے کے اندر ان کے بیان ہوئے ہیں. ماشاء اللہ ان کا ماشاء اللہ لاسٹ 30 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے فتویٰ کے اندر نا. تو بہت ہی اتھینٹک نالج ہے اور بہت ہی مزے کا اور بہت ہی خوبصورت بیان کرتے ہیں. تو اگر لیٹس سی آپ کو اسلام چاہیے، اسلام کا نالج چاہیے تو مفتی محمد سعید خان صاحب کو الندوہ کمپلیکس، یہ اس کا بھی میں وہ لنک شیئر کر دوں گا. تو آپ سر کو یقین کے سنیں گے آپ کو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یقین کر کے علم بولتا ہے، بکس بولتی ہیں، قرآن بولتا ہے، اسلام بولتا ہے. بڑے ہی اتھینٹک نالج سر کے پاس ہے ماشاء اللہ مفتی محمد سعید خان صاحب. ان کو فالو کر سکتے. محسن آتے ہیں جو کہ دین کی طرف لے کر آئے. دین کی طرف تو تھوڑا پہلے سے ہی تھا لیکن زیادہ شعور آ گیا، زیادہ ہم لوگ اسلام کے قریب آ گئے. ان میں آتے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب آتے ہیں کہ چھوٹی سی شارٹ سٹوری ہے کہ ہم جب فاسٹ یونیورسٹی کے اندر گئے تھے تو وہاں پر ہم نے ایک عصر کے ٹائم مولانا صاحب کا بیان سنا. تو ہم لوگ 8 روم میٹ سے تو ساروں کے زاروں کا تار رو رہے تھے. اتنا خوبصورت حضرت عمر کے اوپر بیان تھا، اتنا خوبصورت بیان کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑی کرم نوازی کی ہوئی ہے، زبان کے اندر بڑی تاثیر دی ہوئی ہے کہ جب بولتے ہیں تو بات دل کے اوپر اثر کرتی ہے. یہ ان کی قربانیاں ہیں دین کے لیے، اسلام کے لیے، اپنے لیے. تو آپ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کو بھی فالو کر سکتے. نیکسٹ ہمارے پاس آتے ہیں جی مفتی طارق مسعود صاحب. ماشاء اللہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بڑا ہی نالج دیا ہے، بڑے خوبصورت بولتے ہیں اور ان کو بھی ماشاء اللہ بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. پچھلے ماہ رمضان کے اندر تفسیر کے چل رہا تھا تو وہ سیکھنے کو ملا الحمدللہ. تو مفتی طارق مسعود صاحب کو بھی فالو کرتا ہوں، ان کو بھی بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. نیکسٹ میں جن کو فالو کرتا ہوں وہ ہیں قاسم علی شاہ صاحب. کیا ہی خوبصورت بولتے ہیں، کیا ہی اچھے انداز کے اندر، بڑے ہی یعنی کہ نا اسلام کو وہ دنیا سے ریلیٹ کر کے وہ بتا رہے ہوتے ہیں. اپنے والدین کی قسمت خدمت کیسے کرنی ہے، آپ کے جو پیرنٹس ہیں وہ آپ کے پیر و مرشد ہیں، ٹھیک ہے، ان کو عزت دیں. تو یہ ساری چیزیں الحمدللہ چل رہی ہوتی ہیں. تو قاسم علی شاہ صاحب ماشاءاللہ بہت ہی اچھے نام ہے ان کا اور ان کو فالو کرتا ہوں ماشاءاللہ. کہتے ہیں ان کو موٹیویشنل اسپیکر کہیں یا ان کو لیٹس سی اسلامک اسکالر کہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی. لیکن یقین کریں ایسے کوشچنز جب لیٹس سی کہ میوزک حرام ہے تو کیوں حرام ہے، ٹھیک ہے، یاجوج ماجوج کے بارے میں کوشچن اور بہت سارے یعنی کہ نا وہ بتا رہے ہوتے ہیں اور بڑے خوبصورت انداز کے اندر بتا رہے ہوتے ہیں. سبحانہ تعالیٰ ان کی زندگی دراز کرے اور یہ اسی طرح اسلام کی خدمت کرتے رہیں. بڑے ہی ٹیکنیکل اور بڑے ہی لاجیکل کوشچنز کا آنسر کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی پلیز سنیے گا. اچھا جی نیکسٹ آتا ہے جی پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی. لیٹس سی میں تھوڑا سا شغف ہے کرکٹ کے ساتھ تو میں پی سی بی کو فالو کرتا ہوں، رمیز راجہ کو فالو کرتا ہوں کہ انگلش کو امپروو کرنے کے لیے اور ویسے بھی کیونکہ شغف ہے، شوق ہے تھوڑا سا کرکٹ کا، تو میں یہ پی سی بی کو فالو کر رہا ہوتا ہوں. اور ون اینڈ اونلی راول پنڈی ایکسپریس شعیب اختر صاحب کو بھی میں فالو کر رہا ہوتا ہوں کہ ان کے بڑا ہی جو تجزیہ کرتے ہیں نا، ٹھیک ہے، جو تبصرہ کرتے ہیں بڑا ہی لاجیکل ہوتا ہے اور بڑا ہی ٹیکنیکل ہوتا ہے اور ٹو دی پوائنٹ ہوتا ہے اور اس کا کہتے ہیں نا پس منظر بہت زبردست ہوتا ہے. تو شعیب اختر صاحب کو میں فالو کر رہا ہوتا ہوں
کے جو لیجنڈ ہیں ہمارے پاکستان کے. نیکسٹ جب میں پولیٹیکل کی بات کرتا ہوں یا نیوز کی دیکھنی ہوتی ہے، عمران خان صاحب کو فالو کر رہا ہوتا ہوں. تو عمران خان صاحب بھی بڑے ہی ان کو پتا ہے کہ مجھے کیسے بولنا ہے، اور کوشش کرتے ہیں کہ وہ ریئلٹی ہو، وہ لیٹس سی کے فیکٹ پر بات کرتے ہیں. اور بہت اچھا لگتا ہے کہ جب وہ بول رہے ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت بولتے ہیں. ٹھیک ہے، جب بھی مجھے پولیٹکس کے بارے میں جاننا ہوتا ہے یا لیٹس سی جو ریسنٹ نیوز کے بارے میں جاننا آتا ہو، تو میں عمران خان صاحب کو فالو کر رہا ہوتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ان کا آفیشیل پیج ہے. ٹھیک ہے، یوٹیوب کا، اس کو بھی فالو کیا جاتا ہے. یہ میرا یوٹیوب کا چینل ہے. ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ فائبر سیکھ سکتے ہیں، فری لانسنگ سیکھ سکتے ہیں. اس کے اندر فائبر آ جائے گا، اپ ورک آ جائے گا، اس کے اوپر امیزون آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ اسٹوڈینٹس کو کیسے انکریج کیا جائے، ان کو کیسے اویئرنیس دی جائے کہ وہ اپنی جاب کیسے اچیو کر سکتے ہیں. یا تو اسٹوڈینٹس، میں یہ جتنے بھی لوگ ہیں پاکستان کے، یا تو وہ فری لانسر بنے. فری لانسر نہیں بن سکتے تو انٹرپرینورشپ کی طرف جائیں، یا پھر اچھی جابس کریں اور ہائیلی پیڈ جابس کریں. تو یہ اویئرنیس سیشن چلتے رہتے ہیں. اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں ایسے ہی بہت ہی خوبصورت ویڈیوز کے ساتھ، اور ٹیکنیکل اور لاجیکل اور بزنس مائنڈ کے ساتھ انشاءاللہ ملتے ہیں. تو میرے اس ویڈیو کو پلیز شیئر کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا. جتنے بھی ہم نے پرسنالٹیز کے جن کو میں فالو کرتا ہوں، آپ ان کو فالو کر سکتے ہیں اسی ویڈیو کے نیچے، یعنی کہ میں کامنٹس میں لیٹس سی کے یوٹیوب کے چینل کے لنکس دے دوں گا. آپ جس کو فالو کرنا چاہیے کر دیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کے لیے اللہ حافظ.